أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الخمر والميسر والأنساب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بات چل رہی تھی بچے کیوں بگڑتے ہیں، بچوں میں کیوں بگاڑ آج آ رہا ہے اور اس کے کیا اہم اسباب ہیں. اس سلسلے میں بہت سارے اسباب کا ذکر جو ہے پچھلے دروس میں میں نے کیا ہے، جس کا ذکر اہل علم نے، علماء نے، محققین نے کیا ہے. اسی طرح انہی اسباب میں سے ایک اہم سبب جو ہے ڈرگس کا استعمال، منشیات، نشہ اور چیزوں کا استعمال نوجوانوں میں جو ہے بگاڑ کے اہم اسباب میں سے جو ہے ایک اہم سبب جو ہے ڈرگس کا استعمال. ابھی جو آیت کریمہ میں نے پڑھی ہیں، یہ سورہ مائدہ کی، جس میں اللہ رب العالمین نے اس بات کا ارشاد فرمایا کہ ایمان والوں سے خطاب کر کے اللہ نے کہا کہ شراب، جوا اور آستانی اور فال نکالنے کے پھانس سے جو ہے یہ سب گندی باتیں ہیں، شیطانی کام ہیں، ان سے اجتناب کرو، ان سے بچو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. تو واضح طور سے اللہ رب العالمین نے جو ہے شراب اور نشہ پیدا کرنے والی تمام چیزوں کو جو ہے اللہ نے حرام کیا ہے. اور آج اگر ہم غور کریں عصر حاضر میں، ماضی قدیم میں بھی لوگ جو ہے اس کا استعمال کرتے تھے، لیکن آج جس پیمانے پر، بڑے پیمانے پر جو ہے آج ڈرگس کا استعمال، نشہ اور چیزوں کا استعمال کھلم کھلا کیا جا رہا ہے. ہمارے ملک ہندوستان میں کھلم کھلا جو ہے اس کی اجازت ہے. گلی گلی میں ہم دیکھتے ہیں کہ شراب کی دکانیں ہیں، جوا کی دکانیں ہیں اور بہت سارے نشہ آور جو چیزیں، جس کا میں آگے اشارہ کروں گا، بہت ساری کھلم کھلا جو ہے آزادی آج فحاشی کے لیے، حرام کاموں کے لیے، بے حیائی کے لیے اور بہت سارے برائیوں کا انجام دینے کے لیے جو ہے کھلے آزادی ہیں. لیکن کوئی اچھا کام کرتا ہے تو اس کو روکنے والے بہت زیادہ لوگ. شرم کی بات یہ کہنے میں جو ہے ہمیں شرم محسوس ہوتی ہے کہ آج اچھے کام کرنے سے لوگ جو ہے روکتے ہیں، لیکن برائیاں کھلم کھلا انجام دی جاتی ہیں، اس پر لوگ جو ہے تعریف کرتے ہیں نعوذ باللہ. اور کچھ ایسے بدنصیب بھی ہیں، نادان ہیں، جو برائیوں میں لوگوں کا ساتھ دیتے ہیں، ان کا تعاون کرتے ہیں. تو میں بتا رہا تھا کہ آج نوجوان نسل جو بگڑ رہی ہیں، اور نوجوانوں کے لیے جو ہے نشہ آور چیزوں کا استعمال کرنا ایک فیشن بن گیا. نوجوانوں کی ایک کثیر تعداد، بہت زیادہ لوگ جو ہیں نشہ آور چیزوں کے دلدادہ ہو چکے ہیں، اور اس کے عادی نوجوان صرف جو ہے اپنی زندگی برباد نہیں کر رہے ہیں، بلکہ جس گھر میں رہتے ہیں اس گھر والوں کو پریشان کیے ہوئے ہیں، جس سماج اور معاشرے سوسائٹی میں وہ زندگی بسر کرتے ہیں وہاں کے لوگوں کو جو ہے پریشان کرتے ہیں، جس محلے میں ان کا اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے وہاں کے لیے لوگ جو ہے خطرے کی گھنٹی بنتے جا رہے ہیں. کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ نشہ آور چیزوں کا استعمال جو ہے اس سے جہاں انسان کی ذہنی جو ہے اس کی فکر میں تبدیلی آتی ہے، وہیں جو ہے بہت سارے اس کے گھر والوں کو، اس کے دوست احباب کو، اس کے محلے اور معاشرے سماج میں رہنے والوں کو، اس ملک میں، سوسائٹی میں رہنے والوں کو کافی پریشانیوں کا جو ہے سامنا کرنا پڑتا ہے. حتیٰ کہ جو ہے ڈرگس کے جو عادی ہوتے ہیں، جنہوں نے ان کو دیکھا ہے محسوس کرتے ہوں گے کہ بر وقت اگر ان کو وہ چیز نہ ملے تو عجیب و غریب جو ہے کیفیت ان کے اندر ہو جاتی ہے، اور اس کے لیے بڑے سے بڑا کام، غلط کام کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، چوری کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. اور چوری جو ہے سب سے پہلے اگر کرتا ہے ایسا بندہ تو اس اپنے گھر میں. تو نشہ آور چیزیں جیسے میں نے کہا کہ شراب، سگریٹ ہیں، بیڑی گٹکا ہے، تمباکو ہیں، اسی طرح افیم ہیں، چرس ہیں، ہیروئن اور اسی طرح ڈرگس، یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ نشہ آور چیزوں میں آتی ہیں. اور ان کا اس کے علاوہ اور بہت ساری چیزیں جس کے نام لوگ جانتے ہیں اور آپ نے بھی سنا ہوگا، اسی طرح نشہ آور گولیاں بھی ہیں جس کا لوگ استعمال کرتے ہیں. یہ تمام چیزیں جو ہے شریعت میں حرام. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل مسکر خمر
وَكُلُّ خَمْرٍ حَرَامٍ. یہ سنن نبی داؤد کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہر نشہ آور چیز شراب ہے اور ہر شراب جو ہے حرام. اس کے علاوہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور بہت ساری احادیث ہیں جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے, عبداللہ بن عمر سے جو روایت مروی ہیں اس میں سنن نسائی کی, اس میں الفاظ آئے کہ اللہ تعالیٰ نے شراب کو حرام کیا ہے اور ہر نشہ آور چیز کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے. اسی طرح ام الخبائث ام الفواحش جو ہے شراب کو قرار دیا گیا. اسی طرح اور بہت ساری جو ہیں روایتیں آثار مروی ہیں. ایک روایت جو ہے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں, فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے شراب پی 40 دن تک جو ہے اس کی نماز قبول نہیں ہوگی, جس نے شراب پی 40 دن تک اس کی نماز قبول نہیں ہوگی. اگر اس نے توبہ کی تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول کرے گا. پھر اگر وہ چوتھی مرتبہ دوسری مرتبہ تیسری مرتبہ پیتا ہے تو یہی وعید ہے. پھر کہا گیا کہ چوتھی مرتبہ پھر پیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو یہ حق ہے کہ اسے تینۃ الخبال پلائے گا. پوچھا گیا کہ یہ تینۃ الخبال کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, تو آپ نے کہا جہنمیوں کی جو ہے خون ملی ہوئی پیپ ہے, جہنمیوں کا پیپ جس میں خون ملا ہوا ہوگا. جس آدمی نے جو ہے یہ الفاظ بھی آئے ہیں کہ کم سنی میں شراب پی اس کے حلال یا حرام ہونے کی تمیز نہیں کر سکتا تھا تو اللہ تعالیٰ پر حق ہے کہ اسے تینۃ الخبال پلائے. علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو صحیح الجامع الصغیر میں جو ہے اس کو روایت کیا ہے. تو نشہ آور چیزوں کے استعمال کا جو ہے انجام ہمیں بتلایا گیا. یہی نہیں بلکہ نشہ آور چیزوں کا استعمال جو ہے اتنا سنگین جرم ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا, صحیح ابن حبان کی روایت ہے اور علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو صحیح سلسلۃ الاحادیث صحیحہ میں ذکر کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مدمن و خمرن کا عابد وثن, کہ جو شراب کا عادی ہوں جس کی لت ہو جائیں, جس کو شراب کی لت پڑ جائیں اور وہ مسلسل شراب پیتا رہے اس کا عادی بن جائیں, گویا وہ بت کی جو ہے بت کی پرستش کرنے والا ہے, بت کی عبادت کرنے والے کے برابر ہے کیونکہ وہ حلال سمجھتا ہے. تو ایک مسلمان ایک کافر میں اور ایسے مسلمان میں جو صرف نام کا مسلمان ہو اللہ کی حرام کردہ چیز کو جو ہے جائز سمجھ کے استعمال کرتا ہوں, اسی لیے جو ہے تشبیہ دی گئی ہے. تو مذکورہ تمام آیتوں سے احادیث سے بات ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ نشہ کا استعمال نہ صرف بدعمالیوں کا جو ہے برے راستوں کا جو ہے ذریعہ بلکہ اس سے بد اعتقادی انسان کے اندر جنم لیتی ہیں. اسی طرح اور بہت سارے جو ہیں برائیاں جنم لیتی ہیں اور آج بچے جو بگڑ رہے ہیں, ہم نے سنا کہ بعض اسکولوں میں کالجوں میں تو مشہور ہیں, بعض چھوٹے چھوٹے اسکولوں میں جو ہیں گلیوں میں بچے جو ہیں شراب سگریٹ اور جو ہے حتیٰ کہ نوجوان لڑکے نہیں بلکہ لڑکیاں بھی جو ہے اس کا غلط استعمال کر رہے ہیں, غلط چیزوں کا استعمال جو ہے کر رہے ہیں اور کھلم کھلا جو ہے اس کو پی رہے ہیں. بہت ہی بری چیز ہیں. والدین سرپرستوں کے لیے ضروری ہیں کہ ہم جو ہے اپنی ذمہ داری کو نبھائیں, اپنی اولاد کی صحیح تربیت کریں, گندی چیزوں کے لیے ان کو پیسہ نہ دیں اور اسی طرح پورا ان کا خیال رکھیں, ان کے جیب وغیرہ چیک کریں. حتیٰ کہ دیکھیں بعض نوجوان ایسے بھی بد نصیب ہیں, نماز پڑھتے بھی ہیں تو نماز سے پہلے مسجد جاتا ہے نوجوان آج, تو نماز جانے سے پہلے شراب کو چھوڑ دیتا ہے اور اسی طرح سگریٹ کو جو ہے چھوڑ دیتا ہے, اور جیسے ہی نماز ختم کر کے باہر آتا ہے پھر جو ہے سگریٹ لگا کے پھونکتا ہے نعوذ باللہ من ذالک. کہاں سے کون سی نماز ہم پڑھ رہے ہیں؟ غور کریں, نماز کے بارے میں کہا گیا کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, نماز بے حیائی اور فحش کاموں سے روکتی ہیں, منکر غلط کاموں سے روکتی ہیں. تو نماز کا کیا اثر ہماری زندگی میں؟ ہمارا ایمان اتنا کمزور ہو چکا ہے, عبادتوں کا کوئی اثر ہماری زندگی میں نہیں, عقیدے کا کوئی اثر ہماری زندگی میں نظر نہیں آتا, اللہ کا کوئی ڈر نہیں ہے صحیح معنوں میں. سمجھتے ہیں کہ کوئی دیکھ رہا ہے تو وہی گناہ ہے. الاثم مہا کفی صدرک, گناہ وہ ہیں جو جس میں دل میں جو ہیں مہا کفی صدرک, دل میں کھٹکا پیدا کریں. اور انسان اس بات کو ناپسند کرے کہ لوگ اگر دیکھیں گے تو کیا کہیں گے, یہ تصور ہمارے تنہائی میں بھی ہونا چاہیے کہ میرا رب دیکھ رہا ہے. تو یہ بہت ہی گندی چیزیں ہیں اور جس کو بھی اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے یہ بات بھی ہم ذہن میں رکھیں, جن چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے حرام کیا اس میں نقصان ہمارا ہے, اس میں اللہ کا کوئی فائدہ نہیں. حلال حرام میں اللہ کا کوئی فائدہ نہیں,
ہم اگر فرما برداری کرتے ہیں، حلال کو اپناتے ہیں اور حرام سے اجتناب کرتے ہیں، تو اس میں ہمارا دنیاوی اخروی انشاءاللہ بہت سارے فائدے ہیں۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے رب العالمین ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو ذمہ داری اللہ نے دی ہیں اس کو سمجھتے ہوئے اپنی ذمہ داری کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہر نشہ اور چیز جو گندی چیزیں ہیں اس سے بچنے کی اور دوسروں کو جو ہے منع کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔